शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम आप अल्लाह ताला के बरगज़ीदा और जलीलुल कद्र नबी हैं। आपका शुमार भी बनी इसराइल के अंबिया में होता है। आपका सिलसिला नसब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई बिन्यामीन के वास्ते से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से मिल जाता है। आपका ज़माना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के तकरीबन 800 साल बाद का है। नबूवत मिलने पर आपने अपनी कौम को शिर्क से रोका, इसकी बुराइयां इनके सामने बयान फरमाई, मगर आपकी कौम सुधरने की बजाय शिर्क की दलदल में और ज्यादा धंसती चली गई। आपने तबलीग की मगर कौम ने आपकी बात न मानी और आपकी दुश्मन बन गई। आखिर आपको अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, आप अब इस कौम को बता दें कि अगर बात नहीं मानते तो ना मानो। मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर अजाब आने वाला है। अब भी वक्त है, अपनी इस्लाह कर लो। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने जब आपकी ज़बान मुबारक से अजाब की बात सुनी तो उनमें हलचल मच गई। आपस में कहने लगे, हमसे पहले कौम लूत और कौम समूद वगैरह को उनके अंबिया ने अल्लाह के अजाब से डराया था तो वो कौमें हलाक कर दी गईं। यूनुस अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमारे सामने है, उन्होंने कभी झूठ नहीं बोला। अब क्या किया जाए? आखिर उन्होंने तय किया, देखो ये यहीं रहते हैं या चले जाते हैं। अगर शहर छोड़कर चले जाते हैं तो समझ लो अजाब आएगा। इधर यूनुस अलैहिस्सलाम शहर छोड़कर चले गए। सुबह होते ही आसमान पर धुएं के स्याह बादलों ने इस तरह साया किया कि लोग इसे देखकर घबरा गए, बेकरार हो गए। इनकी हालत वो हो गई जो कुरान पाक ने बयान की है। फिर जब ये लोग किसी कश्ती में सवार होते हैं तो खालिस अल्लाह पर इत्काद रखकर इसे पुकारने लगते हैं। जब उन्होंने स्याह बादलों को मंडलाते देखा तो उनके पैरों से जमीन निकल गई। उन्हें हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की बातें याद आने लगी। उन्होंने सोचा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश करके इनके हाथ पर तौबा कर लेते हैं और इन पर ईमान ले आते हैं। उन्होंने आपकी तलाश शुरू कर दी लेकिन नाकाम रहे। अब उन्हें ख्याल आया कि कहीं ऐसा न हो कि हम उन्हें तलाश करते रहें और अल्लाह का अजाब हमें खत्म कर दे और हम दुनिया वालों के लिए पहली कौमों की तरह इबरत का निशान बन जाएं। ये सोचकर पूरी कौम अपने जानवरों तक को साथ लेकर बाहर मैदान में आ गई। यहाँ तक कि माओ ने अपने दूध पीते बच्चों को अपने से अलग कर लिया ताकि वो भी रोएं और चिल्लाएं और अल्लाह को इन पर रहम आ जाए और इन्हें अपने गुनाहों की माफी मिल जाए। इस हालत में उन्होंने तौबा करनी शुरू की और कहने लगे, ए हमारे रब, यूनुस अलैहिस्सलाम हमारे पास आपका जो पैगाम लाए थे हम इस पर दिलो जान से ईमान लाते हैं। कुरान पाक ने इस कौम के तौबा करने को एक बिल्कुल अलग वाकया करार दिया है, यानी अजाब के आसार को देखकर तौबा करना और फिर अल्लाह ताला का इनकी तौबा कबूल करना, ये अनोखा वाकया है। अल्लाह ने इन पर से अजाब हटा लिया, इस लिहाज से वो खुशकिस्मत कौम थी। इनसे पहले किसी इलाके के लोग ऐसे नहीं थे जिन्होंने अजाब देखकर तौबा की हो। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने 7 साल तक इस कौम को तबलीग की थी, वो आपको झुटलाती रही थी। दूसरी तरफ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इन्हें अजाब की खबर सुनाकर शहर से निकल गए, जबकि अभी अल्लाह की तरफ से चले जाने का हुक्म नहीं हुआ था। आपसे ये भूल हुई थी। इतनी ही बात पर अल्लाह की तरफ से पकड़ हो गई। आप दरिया के किनारे पर पहुंचे। किनारे पर कश्ती खड़ी थी और इस पर मुसाफिर सवार हो रहे थे। आपने मल्लाह से कहा, मुझे भी सवार कर लो। मल्लाह या तो आपको जानता था या आपकी नूरानी शक्ल सूरत से मुतासिर होकर कहने लगा, जरूर सवार हो जाइए, ये तो हमारी खुशकिस्मती है
کہ آپ جیسی ہستی ہمارے ساتھ سفر کرے۔ یہ کہہ کر اس نے آپ کو سوار کر لیا۔ اب سفر شروع ہوا۔ کشتی ابھی تھوڑی دیر ہی چلی تھی کہ بھنور میں پھنس گئی اور چکرانے لگی۔ مسافر گھبرا گئے، رونے لگے۔ کشتی کے ملا نے چیخ کر کہا، اے مسافرو، میرا بہت مرتبہ کا تجربہ ہے کہ جب کوئی غلام اپنے آقا سے بھاگ کر آتا ہے تو میری کشتی اس طرح بھنور میں پھنس جاتی ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے اگر کوئی غلام اپنے آقا سے بھاگا ہوا کشتی میں موجود ہے تو وہ خود کو ظاہر کر دے تاکہ کشتی کے باقی مسافر غرق ہونے سے بچ جائیں۔ کسی نے ظاہر نہ کیا تو باقی مسافروں کی جان بچانے کے لیے ہم ایک مسافر کو دریا میں پھینک دیں گے۔ اللہ کی بات سن کر حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، میں ہی اپنے آقا کا بھاگا ہوا غلام ہوں، تم لوگ مجھے اٹھا کر دریا میں پھینک دو۔ کوئی آپ کو دریا میں پھینکنے پر تیار نہ ہوا۔ آخر قرآن اندازی کی گئی تو آپ کا نام نکلا۔ لوگوں نے اس سے بھی اتفاق سمجھا۔ پھر قرآن اندازی کی گئی، پھر آپ کا نام نکلا۔ لوگ حیران تھے کہ ان کی صورت تو اتنی نورانی ہے، یہ اپنے آقا سے بھاگے ہوئے غلام کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور پھر تیسری مرتبہ پورا ڈالا تو پھر آپ کا نام نکلا۔ تیسری مرتبہ آپ کا نام نکلنے پر بھی ملا آپ کو دریا میں گرانے پر تیار نہ ہوا تو حضرت یونس علیہ السلام نے سوچا، میری وجہ سے تمام مسافر پریشان ہیں، اس لیے آپ خود ہی دریا میں کود گئے۔ دریا میں گرنا تھا، ایک بڑی مچھلی نے آپ کو زندہ نگل لیا۔ اللہ نے مچھلی کو حکم دیا، ہمارے بندے یونس کو اپنے پیٹ میں ہی رکھ، یہ تیری غذا نہیں بلکہ تیرا پیٹ ہم نے اس کے لیے قید خانہ بنایا ہے۔ یہ واقعہ دریا فرات کا ہے۔ اس دریا میں بہت بڑی بڑی مچھلیاں ہیں۔ اس بارے میں روایات مختلف ہیں کہ آپ کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے، 1 دن، 5 دن، 7 دن یا 40 کی روایات ملتی ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو یوں پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو جملہ ایوب سے پاک ہے، بے شک میں ہی قصوروار ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات عطا فرمائی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا، ہمارے بندے کو باہر نکال دے۔ مچھلی نے آپ کو کنارے پر لا ڈالا۔ اس وقت یونس علیہ السلام بیمار سے تھے، مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے آپ کمزور ہو گئے تھے، آپ کے بدن پر مکھیاں وغیرہ بیٹھنے لگیں۔ اللہ نے آپ کے پاس کدو کی ایک بیل اگا دی، اس کے پتوں نے آپ پر سایہ کر دیا۔ آپ ایک ہرنی اللہ کے حکم سے آپ کے پاس آتی اور آپ اس کا دودھ پی لیتے۔ اس طرح آپ بہت جلد تندرست اور توانا ہو گئے اور اپنی بستی کی طرف روانہ ہوئے۔ ایک چرواہے سے ملاقات ہوئی، آپ نے اس سے قوم کے حالات بارے پوچھا۔ اس نے بتایا یونس نامی ہمارے نبی تھے، انہوں نے قوم کو بہت سمجھایا، قوم نے ان کی بات نہ مانی اور ناراض ہو کر چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی قوم کے سروں پر بادل منڈلانے لگے، انہیں اپنی موت نظر آنے لگی، وہ رونے لگے، اللہ سے معافی مانگنے لگے۔ آخر اللہ کو ان پر رحم آ گیا، مگر یونس نبی کا اب تک کسی کو پتہ نہیں۔ اس پر حضرت یونس علیہ السلام نے اس سے کہا، آخر تیری بکری میں دودھ ہے تو مجھے پلا دے۔ اس نے سرد آہ بھری اور بولا، جس دن سے یونس علیہ السلام گئے ہیں ہم لوگ شدید قحط کا شکار ہیں۔ آپ نے اس کی بکریوں پر ہاتھ پھیرا تو اس کے تھن دودھ سے بھر گئے۔ وہ دوڑ کر شہر میں گیا اور یہ بات انہیں بتائی۔ سب لوگ آپ کی زیارت کے لیے شہر سے باہر نکل آئے، دیکھا تو وہ واقعی حضرت یونس علیہ السلام تھے۔ وہ لوگ بے تحاشا خوش ہوئے، بڑے احترام سے آپ کو شہر میں لائے۔ انہوں نے آپ کے زندہ سلامت مل جانے پر اللہ کا شکر ادا کیا اور اطمینان کا سانس لیا۔ اس کے بعد آپ پھر قوم کی اصلاح میں لگ گئے۔ آپ اپنے قریبی ساتھیوں کے ساتھ ایک پہاڑ پر چلے جاتے، وہاں اللہ کی عبادت میں لگے رہتے۔ وہیں آپ نے وفات پائی۔